अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समीम रहीम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। 3-4 अहम जो वाक़यात हैं उन पर आपके साथ गुफ्तगू करूँगा। एक तो जो कल मदीना मुनव्वरा में जो वाक़या हुआ उस पर बहुत सारा रिएक्शन भी आ रहा है और उसमें हुकूमत पाकिस्तान क्या करने की कोशिश कर रही है, वो मैं आपको बताऊँगा कि क्या है वो मामला। इसके अलावा एक कानून और आइन के हवाले से हमेशा ये सुना है हमने और कहा जाता है कि जिस रियासत पर से लोगों का एतमाद उठ जाए तो फिर वो उसका कायम रहना उसी शक्ल में बड़ा मुश्किल हो जाता है। और अभी पाकिस्तान में जो माजी करीब में जो वाक़यात हुए हैं, एतमाद लोगों का शटर हो गया बिल्कुल। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के ख़िलाफ़ जो पीटीआई की दरख्वास्त थी, उनकी नाअहली की दरख्वास्त, उसको ख़ारिज कर दिया। हालांकि वीडियो एविडेंस भी था जिसमें उनके साहबजादे जो हैं वोटों को ख़रीद रहे हैं, पैसे की बात हो रही है और जिन लोगों से ख़रीदा गया उनके बयान हल्फी भी थे कि कोशिश जिनको की गई। लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कहा है कि ये कोई एविडेंस नहीं है और उस केस को खारिज कर दिया। ये जगतरफा इंसाफ ये किस तरफ ले जाएगा? लाहौर हाई कोर्ट को हम देखते हैं, वहाँ पर जिस तरीके से जजेस के रिमार्क्स आ रहे हैं, जिस तरीके से फैसले हो रहे हैं, जो आइन और कानून में लिखा हुआ है, बहुत सारे कानूनदान ये समझते हैं कि ये उसकी वायलेशन है, लेकिन फैसले हो रहे हैं। हमज़ा शहबाज का इलेक्शन का मामला हो, पंजाब असम्बली के फ्लोर पर ये मारपीट की बात हो और अब उनके हल्फ का मामला हो, बिल्कुल एक ऐसा सूरत हाल सामने आई है कि जो लोगों का इतमाद जो है इदारों से वो उठ रहा है। रात को अदालतें अगर खोली जाती हैं 12 बजे, उस पर अगर क्वेश्चन किया जाए तो वो भी अदालतों को पसंद नहीं है। अरशद शरीफ साहब का मामला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में है, वहाँ पर उनके मामले पर तो बात हो रही है, लेकिन इससे ज़्यादा ये है कि जी बयानिया बनाया जा रहा है कि अदालतें रात को 12 बजे क्यों खोली जा रही हैं। तो सवाल ये है, क्या अदालतें रात को 12 बजे नहीं खुलती? क्या मेरे और आपके लिए खुलती हैं? मेरा तो एक केस है जो पिछले 2 साल से पेंडिंग पड़ा हुआ है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में केस पेंडिंग पड़े रहे, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में केस पेंडिंग। तो हम तो सिर्फ ये सवाल उठाते हैं कि ये पेंडेंसी जो है, ये देखना चाहिए कि इसका बेनिफिशियरी कौन है। तो फिर आपको अंदाज़ा हो जाता है कि आप किन हालात से आप दो चार हैं। ये वो सारे मैं आप मामलात आपके साथ डिस्कस करूंगा। दूसरा, इमरान खान साहब की जो कैंपेन है वो मुल्तान वर्कर से अब उनका खिताब है, हर तरफ वो जा रहे हैं और लोगों को मोबिलाइज उन्होंने कर लिया है। पाकिस्तानी पाकिस्तान से बाहर, पाकिस्तान के अंदर इमरान खान के साथ खड़े हैं और ये जो फ़ौज ने जिस तरीके से मिलकर इस हकूमत को, इमरान खान की हकूमत को निकाला है, पीछे से सारी जो ताकत प्रोवाइड की इस अपोजिशन को, और अब भी इस ये जो इम्पोर्टेड गवर्नमेंट है पाकिस्तान की फ़ौज, इसकी बिसाखियाँ इसकी बनी हुई है। तो लोग सवाल करते हैं, इदारों को देखना चाहिए कि आप जो अपनी रिप्यूट है, ये जो गुडविल है, वो आप उसको अर्न करते हैं बाय योर एक्शंस, बाय योर डीड्स। सिर्फ गुफ्तगू से या आप अच्छे अच्छे गीत या नगमे या तराने अगर आप सोशल मीडिया पर रिलीज़ करते हैं, तो उससे अगर आप ये समझते हैं कि हम अपनी गुडविल अर्न कर लेंगे, तो ये अब लोग हर चीज़ सोशल मीडिया पर उनके पास अवेलेबल है, तो वो एक्शंस को देखकर फैसला करते हैं। सबसे पहले जो वाक़या मैं आपको खबर दे देता हूँ। हुकूमत पाकिस्तान की ये कोशिश है, सऊदी अरब से वो राब्ते में है कि जिन लोगों को अगर कोई जो गिरफ्तारियाँ हुई हैं उनसे कोई इस तरह का, एक तो उन्हें डिपोर्ट करवाया जाए और जब वो यहाँ पर आएँ तो उसके बाद उनको पकड़ के उनके साथ जो सलूक किया जाए। दूसरा, सऊदी अथॉरिटी से ये रिक्वेस्ट की गई है कि आप इनसे बयानात ऐसे ले लें जिससे ये साबित वो कर सकें कि ये कोई मंसूबा बंदी के तहत लोग आए थे। यानी पाकिस्तानियों के इमरान खान के ऊपर या पीटीआई पर मलबा डालने के लिए अब सऊदियों की हुकूमत से ये कहा जा रहा है कि आप हमें ये जो गिरफ्तार शुदा लोग हैं इनसे कुछ बयान हमें ये इस तरह के दिलवा दें कि एक मुनज़्ज़म मंसूबे के तहत ये आए थे और फिर उसके बाद इन्हें डिपोर्ट कर दें, हम पाकिस्तान में इनसे निपट लेंगे। ये हुकूमत पाकिस्तान करने की कोशिश कर रही है ताकि इमरान खान पर, क्योंकि मैंने आपको पहले भी बताया कि मज़हब कार्ड उनके ख़िलाफ़ इस्तेमाल किया जा रहा है। पहले एक छोटी वीडियो उसको एडिट करके चलाई गई, उनकी अहलिया के बारे में बातें चलाई गई और अब ये इस तरह का एक बयान लेके तो मलबा उन पर डालने की कोशिश की जाए। अब दूसरी बात आ जाए, ये जो वाक़या हुआ शहबाज शरीफ साहब का और वो जो दूसरा उनका डेलीगेशन है,
یہ بالکل مسجد نبوی کے اندر نہیں ہوا، جہاں پر یعنی جو ہال ہے اس کے اندر نہیں ہوا. ہال سے باہر ایک بڑا برآمدہ ہے جس کے اوپر آپ دیکھتے ہیں چھتریاں آ جاتی ہیں. وہ جس وقت لوگ بہت زیادہ ہو جاتے ہیں تو وہ مسجد کا حصہ بن جاتا ہے. اس سے بھی باہر مارکیٹ ہے، اور مارکیٹ میں وہاں پر گاڑیاں بھی آتی ہیں، وہ بھی بالکل مسجد کے سامنے والی جگہ ہے. جب بہت زیادہ لوگ ہو جاتے ہیں تو وہاں پر بھی صفیں جو ہیں وہ بن جاتی ہیں اور لوگ نماز ادا کرتے ہیں. اب یہ جو واقعہ ہوا، یہ جو مسجد کا جو دالان ہے اس سے بھی باہر، جہاں پر لوگ جوتیوں کے ساتھ پھر رہے ہوتے ہیں عام حالات میں، لیکن جب نماز کا ٹائم ہے تو وہاں پر نماز بھی پڑھ لیتے ہیں، وہاں پر یہ واقعہ ہوا. اور اس وقت اب یہ ایک مسلمانوں کے جذبات کو، میں نے کہا نا مذہب کاٹ، پھر زیادہ ابھارنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ان کے جذبات سے کھیلنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ دیکھیں یہ مسجد نبوی کے اندر ہوا یہ سب کچھ. سب سے پہلے تو یہ بات کہ یہ مسجد نبوی جو ڈیزگنیٹڈ ہے اس کے اندر یہ واقعہ نہیں ہوا. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو واقعہ تھا، یہ نعرہ لگایا لوگوں نے شہباز شریف کو اور ان کے ڈیلیگیشن کو دیکھ کے کہ آپ چور ہیں. تو کیا یہ حقیقت نہیں ہے؟ وہ چور تو ہیں، ان کے خلاف مقدمات ہیں، ان کو، اور وہ مقدمات کو ڈاج دینے کی کوشش کریں. اربوں روپے کے منی لانڈرنگ کے چارجز ہیں اور بہت سارے کیسز ہیں. اختیارات کا ناجائز استعمال جو ہے وہ اس کے کیسز ہیں. تو یہ انہوں نے وہاں پر آواز بلند کی. مجھے یہ بتائیے کہ یہ آواز بلند کرنا کہاں پر بے ادبی ہے؟ اگر آپ ہسٹری میں واپس جاتے ہیں تو آپ دیکھتے ہیں کہ خلفائے راشدین کے زمانے میں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، مسجد نبوی کے اندر ہی تمام معاملات، تعلیم و تربیت بھی وہیں پر ہوتی تھی اور تمام معاملات بھی وہاں پر ڈسکس کیے جاتے تھے. خلفائے راشدین کے زمانے میں کوئی قصر وزیر اعظم، قصر خلیفہ، کوئی ان کے محل نہیں ہوتے تھے، ان کے کوئی دربار نہیں تھے. وہ مسجد نبوی کے سین میں بیٹھ کر سارے فیصلے کیا کرتے تھے. مسجد نبوی ہی تھی جس میں ایک شخص نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ سوال کیا کہ یہ کرتا اتنا لمبا آپ نے کیسے پہن لیا؟ سیاست دین سے جدا نہیں ہے. یہ اگر آپ دین کو، جیسے علامہ نے کہا کہ اگر آپ دین کو سیاست سے جدا کر دیں تو رہ جاتی ہے چنگیزی، ایسا کچھ نہیں ہے. وہاں پر کسی پر تشدد نہیں ہوا، وہاں پر کسی کو مارا پیٹا نہیں گیا. اگر کوئی چور آدمی سرکاری وسائل کا استعمال کرتے ہوئے وہاں پر آتا ہے، اختیارات کا ناجائز استعمال کرتا ہے، تو کچھ مسلمان وہاں پر اگر یہ وائس ریز کرتے ہیں تو یہ بے ادبی نہیں ہے. اور یہ سپونٹینیس ہوا. یہ کہنا کہ وہاں پر کوئی پلاننگ کر کے سب کچھ ہوا، کسی کو کیا پتا تھا کہ کتنے بجے آنا ہے شہباز شریف نے وہاں پر؟ کیا کسی کو پتا تھا؟ کوئی پتا نہیں تھا. وہ آیا جس وقت وہ گاڑی سے وہ سب لوگ اتر کے اندر جا رہے تھے، لوگوں نے نعرے لگا دیے. اس میں توبہ نعوذ باللہ، خدا نہ خاصہ، مسجد کی بے حرمتی کہاں ہے؟ مسجد کی کوئی بے حرمتی نہیں ہے، نہ کسی کی کوئی انٹینشن تھی، نہ ہی کوئی مسلمان اس بات کا تصور کر سکتا ہے. میرے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی تکریم، ان کی شان، ان کی عزت، مسلمان واری جاتے ہیں اس پر. لیکن چور کو چور کہنا یہ بھی ہمارے مذہب کا حکم ہے. تو اس بات کی کوئی ممانعت نہیں ہے کہ اگر کسی جگہ پر بھی آپ یہ کہیں کہ چور کو دیکھ کر اگر آپ اسے کہیں کہ تم چور ہو، اس کو یہ یاد دلائیں اور اس کو بتائیں کہ تمہاری معاشرے میں عزت تمہارے ایکشنز کی وجہ سے نہیں ہے اور تم اپنے ایکشنز کو سدھارو، کم از کم یہاں پر آئے ہو تو اس چیز کو دیکھو، تو یہ کوئی بے ادبی نہیں ہے. لیکن یہ مختلف سٹیٹمنٹس ان سے دلوا کر جو حکومت پاکستان کوشش کر رہی ہے، اور سوشل میڈیا پر یہ کیمپین چلائی جا رہی ہے اور یہ کہا جا رہا ہے کہ مسجد کا تقدس جو ہے وہ خدا نہ خواستہ، توبہ نعوذ باللہ، اس پر کوئی حرف آیا، کوئی تصور بھی یہ نہیں کر سکتا اس بات کی. دوسری بات میں نے آپ سے کہی کہ لاہور ہائی کورٹ جو ہے، اب وہ جسٹس صاحب نے، جواد صاحب نے فیصلہ محفوظ کر لیا ہے. ہو سکتا ہے کہ جس وقت تک میرا وی لاگ آپ کے پاس پہنچے وہ فیصلہ آ جائے. لیکن جو ریمارکس دی ہیں انہوں نے، جس طریقے سے انہوں نے گفتگو کی ہے کہ میں صرف توہین عدالت کو دیکھوں گا، توہین انسانیت کو دیکھنا کس کا کام ہے؟ توہین عوام کو دیکھنا کس کا کام ہے؟ یہ جو اس وقت جو ایک مسلط، ایک ایسی حکومت رات کی تاریکی میں امپورٹڈ گورنمنٹ امریکہ کے کہنے پر جو پاکستان کی انڈیپینڈنس کو جو ختم کر رہی ہے، تباہ کر رہی ہے، وہ دیکھنا کس کا کام ہے؟ وہ جو اسمبلی کے فلور پر جو پولیس نے داخل ہو کر جو ایم پی ایس کو مارا، اور ایک آسیہ امجد ایم پی ابھی تک زندگی اور موت کی اس میں کشمکش میں ہے، اس کو کس نے دیکھنا ہے؟ رات کو 12 بجے یہ جو عدالتیں کھلتی ہیں، یہ کس کے مفادات کے لیے کھلتی ہیں؟ کس کے تحفظ کے لیے کھلتی ہیں؟
بہرحال اور الیکشن کمیشن آف پاکستان نے بری کر دیا، ویڈیو ٹیپس ہیں، گفتگو ہو رہی ہے، پیسے دیے جا رہے ہیں، ایم این ایز خریدے جا رہے ہیں. الیکشن کمیشن نے کہا یہ کوئی غیر قانونی کام نہیں ہے. تو کیا کون سی عدالت اس کو دیکھے گی؟ جب انصاف سلیکٹڈ ہو جائے، جب انصاف اکراس دا بورڈ نہ ملے، تو پھر وہ جو ریاست ہے اس کا وجود کیا خطرے میں نہیں پڑے گا؟ پاکستان سے باہر، پاکستان کے اندر بہت پریشان ہے. یہ بڑا سیریس سوال ہے، اس کا جواب دینا ہوگا. ارشد شریف کے حوالے سے آج جج صاحب نے بڑی گفتگو کی کہ میں رات کو 12 بجے بھی یہ کروں گا، 3 بجے بھی میں یہ کروں گا اگر یہ فیصلہ ہوا. اور لیکن انہوں نے کہا یہ بیانیہ بنا دیا گیا جی کہ 12 بجے عدالتیں کھولی گئیں. تو کیا نہیں کھولی گئی عدالتیں؟ اسی کے بندے کی یہ پٹیشن کے لیے جس کو آپ نے بعد میں جرمانہ کیا، تو کیوں اس وقت رات کو آپ نے وہ عدالتیں کھولیں؟ کس اینٹیسپیشن میں آپ نے یہ عدالتیں کھولی؟ یہ سوال تو ہوتا رہے گا، یہ سوال ہے، اس کا جواب چاہیے. کوئی آپ پر کوئی کسی سازش کا الزام نہیں ہے، کوئی آپ کو کسی چیز میں امپلیکیٹ کرنے کی بات نہیں ہے، لیکن رات کو عدالت کھلتی ہے 12 بجے. میرے لیے نہیں کھلی، کبھی کسی غریب کے لیے نہیں کھلی، صرف ایسے معاملات میں کھلی ہے جس کے بینیفیشری شریف رہے ہیں. تو جناب یہ سوال تو ہوگا، اس سوال کو آپ ختم تو نہیں کر سکتے. یا تو اس کا جواب آئے، یا تو یہ کام سب پاکستانیوں کے لیے ہو رہا ہو اور اکراس دا بورڈ ہو رہا ہو، ادروائز تو یہ سوال ہوتا رہے گا. اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو میں جلد ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.